أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. میں شکر گزار ہوں آپ سب لوگوں کا. میں پنڈی اسلام آباد کے تینوں والے ہیں 46 47 48 کے تینوں ہمارے جو نمائندے ہیں ان کو اور ان کے ساتھ جتنے آئے ہوئے لوگ ہیں ان کا شکر گزار ہوں. میں خاص طور پر شکر گزار ہوں شیر عبد المروت کا جو میرا بھائی بھی ہے جس نے آج یہاں کھڑے ہو کے بتایا کہ ہم عمران کے سپاہی ہیں, ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. عمران خان جب ایک کال دیتا ہے تو ہم کراچی سے لنڈی کوتل تک سارے کے سارے باہر آتے ہیں, ہم سارے کے سارے اس کے تھوڑے ادھر کا اس کی بات پہ لبیک کہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ ہمارا قائد ہے, وہ ہمارا مرشد ہے, وہ عمران خان جس کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کر کے آج جیل کے سلاخوں کے پیچھے رکھا ہوا ہے, وہ عمران خان جو آج آپ کے بچوں کی طرح جنگ لڑ رہا ہے, وہ عمران خان جو اس سسٹم کے درستگی کی بات کر رہا ہے. کون سا سسٹم؟ آج سمجھ لگ گیا آپ کو کہ ہم 45 ہزار ووٹوں سے لے کر آپ لوگوں نے ہمیں منتخب کیا اور جو ہمارے مد مقابل ناجائز ایم این اے تھے ان ایم این اے کو جعلی فرضی ایم این اے کو ناجائز ایم این اے کو انہوں نے ایک نوٹیفکیشن دے کے آج ایوان میں بٹھا دیا. اس سسٹم کے خلاف ہیں ہم, اس سسٹم کے خلاف ہیں عمران خان. یہ وہ سسٹم ہے جو آپ کے حق پہ ڈاکہ مارتا ہے, یہ وہ سسٹم ہے جس نے آپ کے مینڈیٹ کو چوری کیا ہے, یہ وہ سسٹم ہے جس کا آخر کار عمران خان جیل سے آئے گا, پیچھے ہو جائے نا کرے گا اور ان لوگوں کو سزا ملے گی. یہ وہ ڈی سی ہے, ڈی سی اسلام آباد جو ہمارا ڈی سی اسلام آباد جو ہمارا ڈی آر او تھا جس کو عدالت عالیہ نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے 6 مہینے کی سزا دی ہے. یہی وہ آر او ہے ہمارے جو آئی ڈی سی جی بنے ہوئے ہیں جنہوں نے آپ کے حق پہ ڈاکہ ڈلوایا, جو آپ کے حق پہ ڈاکے میں چوری میں شامل ہے, ان کو ہم کیا بڑے کردار میں پہنچائیں گے. ہم قانونی کاروائی کریں گے, ہم قانونی کاروائی کو نہیں چھوڑیں گے. ہم ان کو کسی قیمت پہ نہیں چھوڑیں گے. اللہ نے چاہا جب ہمارا خان ہمیں آواز دے گا ہم باہر نکلیں گے, ہم کیا لوگ بند سے نہیں ڈرتے. ہم نے سارے اعلامیے تمام کر دیے اور ایک ہی اعلامیہ ہے کہ عمران خان کو جیل سے نکالو. ہمارے پاس اجازت بہت